मदीना मुनव्वरा के किसी मकाम पर एक चरवाहा अपनी बकरियां चरा रहा था कि अचानक एक भेड़िया आया और बकरियों के रेवड़ में घुसकर एक बकरी का शिकार करके ले भागा। चरवाहे ने देखा तो उसे भेड़िए का पीछा किया और उससे बकरी छुड़ा ली। भेड़िए ने जब देखा कि मेरा शिकार मुझसे छीन लिया गया है तो एक टीले पर चढ़कर बैठ गया और बस जुबान फसीह यानी जिस तरह इंसान बात करते हैं उस तरह बात करने लगा और कहने लगा कि ऐ मियाँ चरवाहे, अल्लाह ने मुझे रिस्क दिया था मगर अफसोस कि तूने मुझसे वो रिस्क छीन लिया। चरवाहे ने जब एक भेड़िए को इस तरह कलाम करते यानी बात करते हुए देखा तो हैरान होकर बोला कि ताज्जुब है कि एक भेड़िया भी कलाम कर सकता है, बात कर सकता है। तो भेड़िए ने फिर कलाम किया और कहा कि इससे भी ज़्यादा ताज्जुब की बात तो यह है कि मदीना शरीफ में एक ऐसा वजूद मौजूद है जो तुम्हें जो कुछ हो चुका है और जो कुछ आइंदा होने वाला है इन सब अगली पिछली बातों की खबर देता है, मगर तुम उस पर ईमान नहीं लाते। चरवाहा जो यहूदी था भेड़िए की इस गवाही को सुनकर बड़ा मुतासिर हुआ और बारगाह रिसालत में हाजिर होकर मुसलमान हो गया। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मिस्कात शरीफ की हदीस मुबारक है और यहाँ पर थोड़ी सी लिखी गई है, तो पूरी हदीस मुबारक का इस तरह खुलासा करते हुए मैं बताता हूँ आपको कि हज़रत अबू ज़र गिफ़ारी रज़ी अल्लाह ताला बहुत बड़े सहाबी हैं। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बड़ी मोहब्बत की इन्होंने और फिर उनके बाद उनके अहले बैत से भी बड़ी मोहब्बत की। बहुत बड़े सहाबी हैं। उनका वाक़िया है, अभी ईमान नहीं लाए थे, यहूदी मज़हब के थे और अपनी बकरियां चरा रहे थे। तो बकरियां चराते वक्त एक भेड़िया उनकी बकरियों में घुस आया और एक बकरी का शिकार करके ले गए। तो इसके पीछे दौड़े, डंडा लेकर डंडा मारा, उस भेड़िए से अपनी बकरी को छुड़ा ली और बकरी लेकर वापस आ रहे थे तो जो भेड़िया था टीले पर बैठकर जैसे इंसान बात करता है उस तरह बात करने लगा और कहने लगा कि अल्लाह ने मुझे रिस्क दिया था लेकिन तुमने मेरा रिस्क मुझसे छीन लिया। अबू ज़र गिफ़ारी ने पहली बार भेड़िए को बात करते हुए देखा तो हैरान रह गए, पूछने लगे ताज्जुब की बात है कि एक जानवर होकर, एक भेड़िया होकर बात करता है। तो उसने फिर कहा भेड़िए ने कि इससे ताज्जुब की बात तो ये है कि मदीना मुनव्वरा में अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का ज़हूर हुआ है और वो ज़मीन व आसमानों की खबरें बता रहे हैं। जो कुछ हुआ है अभी तक वो भी बताते हैं और जो होने वाला है वो भी बताते हैं। ये बहुत बड़ी ताज्जुब की बात है और लोग इन पर ईमान नहीं ला रहे हैं। और ये सुनने के बाद हज़रत अबू ज़र गिफ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को तो ये बहुत बड़ा मोजिज़ा था, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इल्मुल गैब का मोजिज़ा था। तो ये देखने के सुनने के बाद हज़रत अबू ज़र गिफ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दिल में जुस्तजू पैदा हुई कि आखिरी रसूल जो आए हैं जिनकी गवाही ये भेड़िया ये जानवर दे रहा है तो यकीनन वो अल्लाह के रसूल हैं और मुझे फ़ौरन वहाँ पर जाकर उन पर ईमान ले आना है। तो वो दौड़ते दौड़ते गए। जाने के बाद मदीना मुनव्वरा में उस वक्त अभी ज़्यादा तादाद नहीं थी लोगों की, बहुत कम लोग दीन इस्लाम में दाखिल हुए थे और काफिर लोग मुसलमानों को सताया करते थे, तकलीफ़ दिया करते थे। तो दीन इस्लाम को छुपाने का हुक्म था। और जब मदीना मुनव्वरा में पहुँचे हुजूर को ढूंढते ढूंढते तो जाने के बाद जो है उन्हें पूछने लगे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला मोहम्मद नाम का जो शख्स अपने आप को अल्लाह के रसूल कहते हैं वो कहाँ है। तो लोग जो काफिर थे उन्होंने तो पता नहीं बताया, लेकिन फिर वहाँ हज़रत अबू तालिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु थे तो उनसे मुलाकात हुई तो पूछा पता। तो उन्होंने कहा कि ठीक है, तुम इस तरह पता मत पूछो वरना लोग तुम्हें भी जो है तकलीफ़ देंगे। तुम ऐसा करो, मैं एक शख्स को तुम्हारे साथ कर देता हूँ और तुम उस शख्स के पीछे पीछे चले जाना, वो तुम्हें हुजूर तक पहुँचा देगा। तो फिर हज़रत अबू तालिब ने उनके ख़ानदान के एक शख्स को हज़रत अबू ज़र गिफ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साथ कर दिया और कहा कि तुम आगे आगे चलना है, तुम्हारे पीछे पीछे चलेगा और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक तुम्हें पहुँचाना है। कुछ दूर जाने के बाद जो शख्स था उसे भी डर महसूस होने लगा। तो उसने देखा कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जा रहे हैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास। तो उसने हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को रोका और कहा कि तुम्हारे अब्बा जान हज़रत अबू तालिब ने मुझे काम दिया है, इस मेहमान को हुजूर तक पहुँचाना है।
تو حضرت علی نے کہا کہ ٹھیک ہے تم چلے جاؤ، میں پہنچاتا ہوں۔ پھر حضرت علی آگے آگے چلتے رہے اور ان کے پیچھے یا ابو ذر غفاری چلتے چلتے پھر ایک مقام میں پہنچے جسے دارالارقم کہتے ہیں۔ حضرت ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مکان تھا جہاں سے دین اسلام کی باتوں کو آگے پہنچایا جاتا تھا۔ وہ پہلا مرکز تھا دین اسلام کا، یعنی حضرت ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی ہیں، ان کے گھر کو مرکز بنایا گیا تھا اور وہیں سے دین اسلام کا کام ہوتا تھا۔ تو پھر حضرت علی کے پیچھے پیچھے چلتا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچے، اور جیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچے تو آپ کا نورانی چہرہ دیکھ کر، آپ کو دیکھ کر آپ کی شخصیت سے اتنے متاثر ہوئے، کچھ نہ پوچھا، سیدھا قدموں میں گر گئے اور کہنے لگے کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، بھیڑیے نے مجھے اس کی گواہی دی ہے اور میں ایمان لانے کے لیے آیا ہوں۔ تو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اسے سنبھال لیا اور اسے دین اسلام میں کلمہ پڑھ کر دین اسلام میں داخل کرا لیا۔ اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ۔ تو یہ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ تھا کہ جب دین اسلام میں داخل ہوئے تو انہوں نے دل اور جان سے جو ہے دین اسلام کی خدمت کی، بڑی تکلیفیں سہیں، حضور کے ساتھ ہر وقت جو ہے آپ نے حضور کا ساتھ دیا۔ اب اس کے بعد ایک اور حکایت، چھوٹی سی حکایت ہے، وہ پڑھتے ہیں۔ وہ حکایت یہ ہے کہ خیبر کا قلعہ فتح ہونے کے بعد حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم واپس آ رہے تھے، تو راستے میں آپ کی خدمت میں ایک گدھا حاضر ہوا اور عرض کرنے لگا کہ یا رسول اللہ میری عرض بھی سنتے جائیے۔ تو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اس مسکین جانور کی عرضی سننے کے لیے وہاں پر ٹھہر گئے، رک گئے اور فرمایا کہ بتاؤ کیا کہنا چاہتے ہو؟ تو وہ بولا کہ حضور میرا نام یزید بن شہاب ہے اور میرے دادا کی نسل سے خدا نے 60 خر پیدا کیے ہیں، ان سب پر اللہ کے نبی سوار ہوتے رہے ہیں۔ حضور میرے دل کی یہ تمنا ہے کہ مجھ مسکین پر حضور سواری فرمائیں۔ یا رسول اللہ میں اس بات کا مستحق بھی ہوں، وہ اس طرح کہ میرے دادا کی اولاد میں سے سوا میرے کوئی باقی نہیں رہا اور اللہ کے رسولوں میں سے سوا آپ کے کوئی باقی نہ رہا۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اس کی یہ خواہش سن کر فرمایا اچھا ہم تمہیں اپنی سواری کے لیے منظور فرماتے ہیں، لیکن تمہارا نام مجھے پسند نہیں ہے، میں تمہارا نام بدل کر دوسرا نام رکھتا ہوں، آج سے تمہارا نام یافور ہے۔ دیکھو جانور بھی جو ہے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں حاضر ہوتے ہیں۔ یہ یافور کا قصہ بھی بہت بڑا پیارا قصہ ہے۔ مثنوی شریف میں مولانا روم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اسے بڑے اچھے انداز میں اسے پیش کیا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس یہ یافور آیا گدھا اور کہنے لگا کہ یا رسول اللہ میرے خاندان میں اللہ نے تمام نبیوں، ہر نبی نے جو ہے گدھے پر سواری کی ہے، یہ بات یاد رکھیں، آدم علیہ السلام سے لے کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم تک ہر نبی نے گدھے پر سواری کی ہے۔ تو یہ گدھا کیا کہتا ہے کہ میرے اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبیوں کی سواری کے لیے ہمیں پیدا کیا، ہماری نسل کو پسند کیا ہے، میرے باپ دادا کی نسل سے جتنے بھی گدھے ہوئے ہیں ان تماموں پر نبیوں نے سواری کی ہے، اور میں اب آخری گدھا اس نسل کا بچا ہوں، اب میرے علاوہ کوئی اور نہیں ہے، اور آپ بھی رسولوں کے آخری رسول ہیں، آپ کے بعد بھی کوئی رسول نہیں آنے والا، سو مجھے آپ کی سواری کے لیے آپ جو ہے قبول فرما لیں تو مجھے شرف مل جائے گا۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ٹھیک ہے میں تجھے اپنی سواری کے لیے پسند کرتا ہوں، لیکن حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اس کا نام یزید بن شہاب تھا، وہ گدھے کا نام، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تیرا نام مجھے یزید نام پسند نہیں ہے، میں بدل کر تیرا نام یافور رکھتا ہوں، اور اس کا نام یافور رکھا گیا کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم تھا کہ یزید نام کا ایک بدبخت پیدا ہوگا جو امام حسین حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے کے ساتھ جنگ کرے گا اور انہیں بے دردی سے شہید کرے گا، اس لیے آپ نے اس کا نام بدل کر یافور رکھا اور اسے اپنی سواری کے لیے پسند کیا۔ اور یہ گدھے کی آخری حکایت مثنوی میں بتائی گئی ہے کہ جب حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے وصال مبارک فرمایا تو یہ گدھا بھی آپ کے فراق میں، آپ کے غم میں اور روتا ہوا دوڑتا ہوا گیا اور ایک کنویں میں چھلانگ لگا کر اپنی بھی جان اس نے قربان کر دی۔
بہرحال ان جانوروں سے جو باتیں ہم نے سنی ہیں، یہ جانور بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے اتنی محبت کرتے ہیں، ہم تو انسان ہیں، اشرف المخلوقات ہیں، تو ہمیں بھی حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے جان، مال، عزت، آبرو، ہر شے سے بڑھ کر محبت کرنی ہے۔ جب ایسی محبت ہو جائے گی تو ہمارا ایمان کامل ایمان ہوگا اور ہماری نیکی کامل نیکی بنے گی۔ اللہ تعالیٰ